अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हकाइक टीवी में प्रोग्राम हकाइक विद एहसान बिटालवी में आपके होस्ट मुस्तफ़ा एहसान। नाजरीन, पाकिस्तान में गर्मी जोरों पर है, उसके साथ साथ लोड शेडिंग भी वापस आ चुकी है। लोग बेजार हो चुके हैं। हमारे मुल्क में इतने वसाइल होने के बावजूद हम अभी तक एनर्जी पे पूरी तरह काबू नहीं पा सके। प्रोजेक्ट्स लगते हैं, खत्म हो जाते हैं, खसारे में चले जाते हैं, अपनी कैपेसिटी में प्रोड्यूस नहीं कर सकते, उस पे इतने ज्यादा करप्शन के केसेस बन जाते हैं। बहुत से हालात मिल मिलाकर अवाम अभी भी परेशानी का शिकार है। हमने आज दावत दी अपने से बात करने के लिए मोहम्मद अशफाक हनीफ साहब को, जो सऊदी इलेक्ट्रिक में सीनियर प्रोजेक्ट मैनेजर हैं और ताल्लुक इनका पाकिस्तान से है। वो यहाँ के हालात भी समझते हैं और इन्होंने बाहर भी अपने स्किल्स को इम्प्लीमेंट किया है। तो अशफाक साहब, हमें ज्वाइन करने का बहुत बहुत शुक्रिया। तो आप हमें ये बताइए अशफाक साहब के ये हमारे मुल्क में हम कौन सी ऐसी पॉलिसीज, प्रोसीजर्स, रिसर्च इम्प्लीमेंट कर सकते हैं कि हम एनर्जी पे थोड़ा बहुत काबू पा सकें, या क्या बेहतर किया जा सकता है? जी, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात यह है कि असल में किसी भी मुल्क में जो प्रोसीजर्स और एनवायरनमेंट है उसको बेहतर बनाने के लिए इनोवेटिव एनवायरनमेंट का होना बड़ा ज़रूरी है, ताकि स्टडीज़ जो है वो चलती रहें, स्टडीज़ होती रहें, इम्प्रूवमेंट्स आती रहें प्रोसीजर्स और वर्किंग प्रोसीजर या मैनेजरियल प्रोसीजर या जो टेक्निकल वर्किंग है उसमें दिन ब दिन इम्प्रूवमेंट आती रहे। तो हमारी जो है वो अदारे भी इम्प्रूव होंगे, उनके वर्किंग भी इम्प्रूव होगी और उनके जो प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं उसमें भी इम्प्रूवमेंट्स आएंगी। हमारे बहुत सारे प्रोजेक्ट्स ऐसे हैं जो आपको पता है कि डिले हो जाते हैं और उनकी कॉस्ट जो है वो कहीं से कहीं हो जाती है। बहरहाल अभी मैं शुरू करता हूँ कि यहाँ पे चूँकि मैं सऊदी अरेबिया में हूँ पिछले 20-22 साल से सऊदी इलेक्ट्रिसिटी कंपनी में, तो यहाँ पे जो है वो काफ़ी अच्छा एनवायरनमेंट है। आई मीन इनोवेटिव एनवायरनमेंट है। सऊदी इलेक्ट्रिसिटी कंपनी के दो पूरे डिपार्टमेंट्स हैं जो इन स्टडीज़ को डील करते हैं। उसमें एक R&D है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, और एक तहसीन डिपार्टमेंट है। तहसीन का मतलब इम्प्रूवमेंट होता है और इम्प्रूवमेंट डिपार्टमेंट है, यानी वो जितनी भी स्टडीज़ हो रही होती हैं या जो आइडियाज़ क्रिएट हो रहे होते हैं उनको वो हैंडल करता है। प्रोसीजर ऐसे होता है कि जो एम्प्लॉयज़ हैं कंपनी के, वो आइडियाज़ जो है वो देते हैं डिफरेंट टू इम्प्रूव दी आइदर द मैनेजरियल स्किल्स और दी वर्किंग प्रोसीजर्स और द टेक्निकल प्रोसीजर्स। उनको इम्प्रूव करने के लिए अपने आइडियाज़ देते हैं। ये जो डिपार्टमेंट्स हैं वो इन आइडियाज़ को लेके चूज़ करते हैं कि कौन कौन से आइडियाज़ ऐसे हैं जिन पर स्टडीज़ की जा सकती हैं। और मैं जब यहाँ पे आया 99 की बात है, तो मैंने पहले 4-5 साल तो समझने में लगाया कि यहाँ पे क्या क्या प्रोसीजर्स हैं और कैसे जो है वो प्रोजेक्ट्स जो है वो चलते हैं। और फिर जब मुझे अंदाज़ा हो गया कि यहाँ पे जो प्रोसीजर्स हैं वो उनमें इम्प्रूवमेंट्स हो सकती हैं, पॉसिबल है कि उनको इम्प्रूव किया जाए, तो मैंने बहुत सारे आइडियाज़ जो हैं वो दिए अपनी मैनेजमेंट को। उनमें से बहुत सारे आइडियाज़ को जो है वो सिलेक्ट किया गया और उन पर स्टडी टीम्स बनी। आज तक मैं तकरीबन 9 से 10 जो है वो स्टडीज़ पे काम कर चुका हूँ टू इम्प्रूव दी आइदर द मैनेजरियल वर्किंग प्रोसीजर्स और द ऑपरेशनल वर्किंग प्रोसीजर्स और द टेक्निकल वर्किंग प्रोसीजर्स। इन सब पे मैंने स्टडीज़ की हैं और तकरीबन 9 से 10 स्टडीज़ की हैं। उनका मैं थोड़ा सा ब्रीफली आपको बताता चलूँ कि जैसे हमने ये देखा कि जो प्रोजेक्ट्स हैं वो डिले होते हैं। हमारे जो सबस्टेशन और ट्रांसमिशन लाइन के प्रोजेक्ट्स होते थे उनका वैसे एज पर कॉन्ट्रैक्ट तकरीबन 24 से 25 महीने होते हैं, यानी 2 साल का प्रोजेक्ट होता है, लेकिन वो डिले होते थे, 5 से 6 महीने डिले हो जाते थे। तो मैंने ये अंदाज़ा लगाया कि इसमें जो वर्किंग प्रोसीजर्स हैं उनमें हम इम्प्रूवमेंट ला के तो इस डिले को जो है वो कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये आइडियाज़ मैंने दिए। फिर हमने हमारी जो मैनेजमेंट है उन्होंने कमेटीज़ बनाई। वो कमेटीज़ जो है वो हमारे 4 डिफरेंट प्रोविंसेस हैं। जैसे पाकिस्तान में बहुत सारे प्रोविंसेस हैं, 5-6 प्रोविंसेस हैं, इसी तरह यहाँ भी 4 प्रोविंसेस हैं। ईस्टर्न रीजन है, फिर सेंट्रल रीजन है, फिर वेस्टर्न रीजन है और साउथर्न रीजन है। तो उन सब में हमारे डिफरेंट ऑफिसेज हैं, जो प्रोजेक्ट्स डिपार्टमेंट के ऑफिसेज हैं जो काम करते हैं प्रोजेक्ट्स में। तो एक कमेटी बनाई गई जो इन सारे डिपार्टमेंट से, चारों रीजन से लोगों को लेके, और आई वाज द लीडर ऑफ दैट टीम। और हमने जो है वो मुख्तलिफ
मीटिंग्स की, ब्रेनस्टॉर्मिंग की, और हमने ये अंदाज़ा लगाया कि बहुत सारी इम्प्रूवमेंट पॉसिबल हैं प्रोसीजर्स में, जिनको अपना के हम इसका जो पीरियड है, प्रोजेक्ट्स की कंप्लीशन पीरियड जो है उसको कम कर सकते हैं। और ये बहुत सारे सेशंस के बाद हम इस नतीजे पर पहुंचे कि कुछ रिकमेंडेशन फाइनल कर सकें। उन रिकमेंडेशन को इम्प्लीमेंट करके हम काफ़ी सारा टाइम जो है वो बचा सकते हैं। हमने कुछ ये जो डिज़ाइंस वगैरह सबमिट होते हैं कॉन्ट्रैक्टर की तरफ से प्रोजेक्ट्स के, उन डिज़ाइन का रिव्यू होता है, हमारी जो कंपनी है वो रिव्यू करती है और वो फिर वापस कॉन्ट्रैक्टर को दिया जाता है, वो फिर कंप्लाई करता है, फिर वो सबमिट करता है। तो इस तरह उसके 3 से 4 साइकिल होते थे, रिव्यू साइकिल्स, जिसके बाद जो है वो ड्राइंग्स फाइनल होती थी कंस्ट्रक्शन के लिए। तो हमने उन रिव्यू साइकिल को जो है वो मिनिमाइज करके उसको इंस्टेड ऑफ 3 और 4 रिव्यू साइकिल्स वी केम टू अबाउट 2 साइकिल्स के हम 2 साइकिल्स में जो है वो ड्राइंग्स को फाइनल किया करें, डिज़ाइन को अप्रूव किया करें। उससे हमारे 2 से 3 महीने जो है वो बचत होगी उसमें प्रोजेक्ट पीरियड में। और ऐसा ही हुआ कि हमने जो रिकमेंडेशंस दी उसको जब इम्प्लीमेंट करके देखा गया, 3-4 साल वो इम्प्लीमेंट करके देखा गया, और उससे ये पता चला कि वाकई प्रोजेक्ट्स में 3 से 4 महीने का फ़र्क पड़ गया। यानी जो हमारी स्टडी से पहले के जो प्रोजेक्ट्स थे वो तो एवरेज लेट्स से 30 मंथ्स में वो कंप्लीट हो रहे थे, लेकिन हमारी जो हमने रिकमेंडेशंस दी थी स्टडीज़ में, उनको इम्प्लीमेंट करने के बाद जो है वो प्रोजेक्ट्स अगले 3-4 सालों में वो जो है वो 26 से 27 महीनों में जो है वो कंप्लीट हो रहा है। तो इस तरह 3 महीने की सेविंग की गई। 3 महीने की सेविंग का मतलब ये है कि वो प्रोजेक्ट 3 महीने पहले कंप्लीट हो जाएगा और उसकी एनर्जी सेलिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी 3 महीने पहले, क्योंकि ये सबस्टेशन और ट्रांसमिशन लाइन के प्रोजेक्ट्स हैं। हमने जी एनर्जी सेल करनी होती है, तो एनर्जी जब सेलिंग शुरू होती है तो उसकी इनकम आनी स्टार्ट हो जाती है। तो वो इनकम हमने कैलकुलेट की, तो वो जो है इससे पूरी किंगडम में इस हमारी स्टडी की वजह से 360 मिलियन रियाल का जो है वो पर एनम यानी एनुअली फ़ायदा हुआ। और ये बहुत बड़ा फ़ायदा था, ये बहुत बड़े बेनिफिट था कंपनी के लिए भी और सऊदी अरेबिया के लिए भी। तो उसका बाकायदा ये हमारी जो 2 स्टडीज़ थी उनको इम्प्लीमेंट करके 360 मिलियन पर ईयर का जो है वो बेनिफिट कंपनी ने लिया, और वो एनुअली चलता रहा बेनिफिट। और इस पे फिर मैं आपको भेज दूंगा जो उसकी डिटेल्स, वहाँ के जो मैगजीन है यहाँ का सऊदी कंपनी का, उसमें भी पूरी वो स्टोरी जो है वो उसमें शाया हुई थी। और फिर हमें उस पर जो है वो अवार्ड्स भी मिले थे और कुछ फाइनेंशियल प्राइजेस भी मिले थे। तो उनकी मैं डिटेल्स भी आपको भिजवा दूंगा, वो आप इनसे कीजिएगा। एब्सोल्युटली। इसके बाद फिर हमने कुछ जो है वो ये देखा कि एक और स्टडी कि हम डिज़ाइन को कैसे इम्प्रूव कर सकते हैं। जो सबस्टेशंस का डिज़ाइन है, होता ये था कि जब मैंने ज्वाइन किया सऊदी इलेक्ट्रिसिटी कंपनी को, तो मैंने ये देखा कि हर प्रोजेक्ट जो है वो जब स्टार्ट होता है तो उसको ज़ीरो से स्टार्ट किया जाता है। यानी जो हमारे प्रोजेक्ट्स थे वो ऑलमोस्ट सिमिलर प्रोजेक्ट्स थे सारे। यानी टोटल अगर एक साल में 20-25 प्रोजेक्ट्स हो रहे हैं तो उनमें बहुत मामूली फ़र्क होता था, यानी वो ऑलमोस्ट सिमिलर प्रोजेक्ट्स होते थे। तो मैंने ये सोचा कि इनको स्टैंडर्डाइज करके हम इसका डिज़ाइन अगर स्टैंडर्डाइज कर दें तो उसमें हमें बहुत सारा फ़ायदा हो सकता है कि वो हम 24 माह की बजाय जो टोटल पीरियड होता है उसको हम रिड्यूस करके 18 माह में कर सकते हैं कि उसकी अगर हम डिज़ाइन को स्टैंडर्डाइज कर देते हैं। तो वो मैंने एक आइडिया दिया, उसमें भी कमेटी बनी और उसमें भी काफ़ी सारी सेशंस हुए। वो तकरीबन उस स्टडी ने 2 से 3 साल लिए, क्योंकि वो भी किंगडम वाइज स्टडी हुई पूरी किंगडम में। और उसमें भी फिर आखिर पे यही हमने रिकमेंडेशंस दी। उन रिकमेंडेशंस को अब इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। और वो जो है इंशाल्लाह जब ये 3 से 4 साल इम्प्लीमेंट हो जाएंगी तो इंशाल्लाह हमें पता चलेगा कि कितना फाइनेंशियल बेनिफिट हुआ है उसमें कंपनी को। लेकिन उसमें भी हमें उम्मीद है कि पहले जैसे हमने पहली स्टडीज़ में 2 से 3 महीने का जो है वो पीरियड रिड्यूस किया था प्रोजेक्ट का, तो इसमें जो है हम 5 से 6 महीने का पीरियड जो है वो रिड्यूस कर सकते हैं। तो होपफुली इट विल बी अ ग्रेट बेनिफिट फॉर द कंपनी। इसके अलावा और भी कुछ स्कीम जैसे क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए क्वालिटी ऑडिटिंग स्टडीज़ जो है वो की गई। तो इसी तरह कुछ हमने स्टडी की कि हम ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं, यानी हमारे सबमिटल्स जो हैं, जो कॉन्ट्रैक्टर हमें डिज़ाइंस वगैरह सबमिट करते हैं या ड्राइंग सबमिट करते हैं रिव्यू के लिए, उनको हम ऑनलाइन कैसे कर सकते हैं
کہ کانٹریکٹر بجائے اس کے کہ وہ ہارڈ کاپیز وغیرہ ہمیں سبمٹ کریں, ہمیں آن لائن سبمیشن ہونی چاہیے, اور پورا جو ہے وہ کمپنی کا سسٹم آن لائن ہونا چاہیے تاکہ کانٹریکٹرز جو ہے وہ آن لائن سبمٹ کریں, آن لائن ریویو ہو ان کا, اور آن لائن ہم ڈپارٹمنٹس دوسری کو ریویو کے لیے بھیجیں, وہ واپس ہمیں آن لائن رپلائی کریں, ہم کانٹریکٹرز کو آن لائن رپلائی کریں. تو تو مطلب اس طرح بھی کافی سارا complete پیریڈ process جو ہے, the complete کمپلیٹ process life cycle. ہاں کمپلیٹ پروجیکٹ پروسیس جو ہے وہ آن لائن ہو, بجائے اس کے کہ لوگ خود آ کے سبمٹ کریں اور پھر وہ ہارڈ کاپیز ان کی ریویو ہوں. تو اس میں بھی آپ کی ابھی یہ یہ ساری اسٹڈیز, باتیں تو سمجھ آتی ہے, سوری جو آپ کو آپ یہ ساری باتیں سمجھ آتی ہے بھائی, آپ کو پتا ہے اس وقت تھوڑا مختصر ہوتا ہے. میں تھوڑی سی اس گفتگو کو لانا چاہوں گا, ہمارے یہ ساری باتیں جو آپ بتا رہے ہیں یہ ایک اچھی کمپنی کی, جسے کہتے ہیں نا ویل آئل مشین کی طرح جو کمپنی کام کر رہی ہو, یہ ویل اس کی آرگنائزڈ کمپنی ہے. ویل آرگنائز ویل آئل مشین کی طرح یہ کام کر رہی ہے کہ جس کی بیسٹ پریکٹسز ہیں, آپ کی بات سنی جاتی ہے, آپ کی ریکمنڈیشن سنی جاتی ہے. اب یہ پاکستان کے معاشرے میں آپ خود بھی بخوبی جانتے ہیں, یہاں رہ کر آپ اس میں کام بھی کر چکے ہیں, اس میں سے ریئلسٹکلی ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہمیں یہ بتائیں ریئلسٹکلی کیا کر سکتے ہیں, کیونکہ ایک تو لوگ یہاں پہ دوسرے کی مینجمنٹ آپ کی سنتی کوئی نہیں ہے موسٹ لائکلی, اسپیشلی اگر سرکاری ادارے ہو. یہ ریکمنڈیشن پروسیس یہ مطلب پرائیویٹ سیکٹر میں تو بالکل آئی ایگری وتھ یو کہ دس شوڈ بی ان پلیس, اور اس پہ کام کرنا چاہیے, اور شاید ہوتا بھی ہو, لیکن سرکاری میں تو ایبسولوٹلی دیر از نو پلیس فار اٹ اس وقت کے جو حالات ہے. تو آپ کے خیال سے ہم اس میں سے ریئلسٹکلی کیا کر سکتے ہیں؟ سر یہ انوائرمنٹ جو ہے وہ لانا پڑے گا, مطلب ہمیں کسی بھی ملک کی ترقی کے لیے ایسا انوائرمنٹ ہونا بہت ضروری ہے, تاکہ دن ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ امپرومنٹس آتے رہے, کیونکہ کوئی بھی پروسیجر ہو اس میں ہر وقت چاہے وہ امپروو بھی ہو اس میں فردر امپروومنٹ کی گنجائش موجود ہوتی ہے. Obviously. تو ایسا انوائرمنٹ ہونا چاہیے کہ ہماری اسٹڈیز ہوتی رہے, ہمیں کسی بھی جیسے وابڈا ہے بہت بڑا ادارہ ہے, یا ریلوے ہے, یا پی آئی اے ہے, تو ان میں ایسی اسٹڈی ٹیمز بننی چاہیے, ایسے ڈپارٹمنٹس بننے چاہیے. جیسے میں نے کہا کہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے ہر یہاں پہ ہر منسٹری کے اندر, تو وہاں بھی ہر منسٹری کے اندر ہر ڈپارٹمنٹ میں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے, جو ساتھ ساتھ یہ دیکھتا رہے, اسٹڈیز چلتی رہے, ساتھ ساتھ یہ دیکھتا رہے کہ امپروومنٹ کیسے آ سکتی ہے سسٹم میں. تو جب تک یہ نہیں ہوگا تو امپروومنٹ نہیں آئیں گے سسٹم میں. ابھی آپ بجلی کا ہی دیکھ لیں کہ دن بہ دن جو ہے وہ ڈیمانڈ تو بڑھتی جا رہی ہے, کیونکہ ہماری ڈیمانڈ جو ہے وہ ایک اسٹڈی کے مطابق 8% سے زیادہ ڈیمانڈ جو ہے پر ایئر کے حساب سے بڑھ رہی ہے, لیکن ہماری جو کیپیسٹی ہے جنریشن کیپیسٹی وہ اس حساب سے نہیں بڑھ رہی ہے 8% کے حساب سے. وہ تو ابھی اب دیکھیں کہ پچھلے 3-4 سال میں تو بالکل کوئی اس پہ کوئی نیا پلانٹ نہیں لگا, نہ وہ تھرمل میں لگا ہے نہ وہ ہائیڈل میں لگا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے, لیکن ڈیمانڈ اس کی جو ہے وہ اگر 8% کے حساب سے آپ کیلکولیٹ کرتے جائیں تو ڈیمانڈ ہماری 25% کے قریب بڑھ چکی ہے اب. لیکن ہماری وہی جو 3 سال پہلے کی ہماری جنریشن کیپیسٹی تھی ابھی بھی وہی ہے ہو بھی. اور اس کے ساتھ یہ ہو رہا ہے کہ جو ہمارا سسٹم ہے وہ اتنا پرانا ہو چکا ہے, ہمارا جو ٹرانسمیشن لائن سسٹم ہے, جو ہمارا سب اسٹیشن کا سسٹم ہے وہ اتنا پرانا ہو چکا ہے, ان کی امپرومنٹس کی ضرورت ہے اس میں پورے ٹرانسمیشن لائن میں, کیونکہ ٹرانسمیشن لائن اور سب اسٹیشن کا جب یہ امپرومنٹ ساتھ ساتھ یا مینٹیننس نہیں ہوگی تو اس کی جو لائن لاسز ہیں وہ بڑھتے جاتے ہیں دن بہ دن. لائن لاسز بڑھنے سے یہ ہوتا ہے کہ اس کی جو ڈسٹریبیوشن کیپیسٹی ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے. تو ابھی آپ یہ دیکھیں کہ ہماری آج کل جو لائن لاسز ہیں, جو ٹرانسمیشن لائن لاسز ہیں وہ 5 سے 6% ہیں, لیکن وہ اچھے جو ڈیولپڈ کنٹریز ہوتے ہیں ان میں صرف 2 سے 3% ہوتے ہیں لائن لاسز, ٹرانسمیشن لائن لاسز. اسی طرح ڈسٹریبیوشن لائن لاسز جو ہیں وہ 2 سے 3% ہوتے ہیں جو اچھے ڈیولپڈ کنٹریز ہیں, لیکن ہمارے یہاں وہ بھی 5 سے 6% ہیں. پھر اوپر سے ہماری بجلی چوری بھی ہے, جو 17-18% ہماری بجلی کی چوری بھی ہے, وہ بھی نہیں کنٹرول ہو پا رہی. تو اس لیے اس طرح اب یہ دیکھیں کہ ہمارے 25-26% جو ہے وہ صرف لاسز میں چلی جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو مجھے آپ یہ بتائیے کہ یہ وہ تو ہو گئے, لیکن آپ یہ بتائیے کہ ہمارے ملک میں پاکستان کے حوالے سے پھر آپ سعودی عرب کو ریفر دیتے ہیں, پاکستان میں ہماری سب سے بگیسٹ امپورٹ جو ہے وہ آئل کی ہے, ٹھیک ہے, اور اس میں سے بھی کافی سارا اس میں استعمال ہوتا ہے کہ پاور سیکٹر میں ہماری حکومت, جس طرح آپ نے آئیڈیاز کی بات کی اشفاق صاحب پہلے, ہماری حکومت یہ کیوں نہیں کر سکتی کہ وہ جو اتنے خسارے میں چلتے پروجیکٹس میں پیسہ جو ضائع کیا جاتا ہے, آپ گھرانوں کو ان خزانوں کو مینڈیٹری کہ آپ لون دے دیں 5-5 لاکھ کا,
ایک سولر پینل لگانے کا, 2 سولر پینل لگانے کا, جس میں سے وہ 5 سال میں اپنے اس کو اتار کے, اینڈ آفٹر دیٹ یور اون الیکٹریسٹی از فری اینڈ دین the companies can buy back from you also. اس طرح کی امپلیمنٹیشن کیوں نہیں کر سکتی؟ کیا یہ ہمارا پاور مافیا ہے جو یہ کام نہیں کرنے دے رہا کیونکہ ان کے اپنے مفادات اس میں شامل ہے؟ لیکن پاکستان میں ابھی تک کوئی رینیویبل انرجی, کوئی آلٹرنیٹ سورس ابھی تک کیوں نہیں آ سکا اشفاق صاحب؟ سر یہ واقعی مافیا تو ہے. ابھی جیسے آپ نے دیکھا کہ آئی پی پی کی ایک انکوائری ہوئی ہے آئی پی پیز پہ, آئی پی پی کی انکوائری رپورٹ بھی آئی ہے, تو اس سے یہ ہمیں پتہ چلا کہ یہ ایک کمپلیٹ مافیا ہے جو ہمیں, یعنی آئی پی پی سارا تھرمل بیسڈ ہے اور وہ ہمیں دوسری طرف جانے ہی نہیں دیتا, کیونکہ ابھی آپ دیکھیں کہ 50% تقریباً جنریشن جو ہے وہ یہ آئی پی پیز کر رہی ہیں. یعنی اگر ہماری ٹوٹل جنریشن کیپیسٹی 33-34 ہزار میگا واٹ ہے تو اس میں سے 16-17 ہزار میگا واٹ تو یہ آئی پی پیز کر رہی ہیں. اب دیکھیں کہ یہ ایک کمپلیٹ مافیا بن چکا ہے, کیونکہ اگر یہ تھوڑی سی بھی بجلی روک دیتا ہے, اگر یہ ہماری سمر آج کل چل رہی ہے, اگر یہ تھوڑی سی بجلی روک دیتا ہے تو یہ ایک دم سے لوڈ شیڈنگ سٹارٹ ہو جائے گی. اور لوڈ شیڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ 50% کا مطلب یہ ہے کہ کم از کم 12-13 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوگی اگر یہ روک دیتا ہے. تو ہم جو ہے وہ ہماری جو گورنمنٹس ہیں, ہمارے جو ادارے ہیں, وہ بھی ان سے بلیک میل ہو رہے ہیں کہ وہ یہ پورا ایک مافیا بن چکا ہے, یہ کسی اور طرف دیکھ نہیں دیتا. اب یہ ہے کہ دیکھیں پچھلے 25-30 سالوں میں یہ آئی پی پیز نے ایسا جو ہے وہ کنٹرول کیا ہوا ہے اس انرجی سیکٹر کو کہ گورنمنٹس بھی اور باقی ادارے بھی وہ دوسرے جو جتنے بھی سورسز ہیں ان کی طرف نہیں سوچ سکی. حالانکہ جیسے ہائیڈل پاور ہے وہ بہت ہی چیپ پڑتی ہے, وہ سولر پاور سے بھی ایون چیپ پڑتی ہے, لیکن ہمارے وہ پروجیکٹس نہیں بن سکے. اور یہ آئی پی پی رپورٹ کے مطابق ہی ہم اوور بلنگ اور لیکوڈیٹی سپورٹ کی مد میں ان کو تقریباً 4,000 ارب سے زیادہ کی پیمنٹس کر چکے ہیں, جو کہ اس ریٹ کے علاوہ ہے جو ہم ان کو دے رہے تھے, جو کانٹریکٹ میں ہمارا ان کے ساتھ فائنل ہوا تھا ریٹ, تو اس سے زیادہ جو ہے وہ ہم ان کی پیمنٹس کر چکے ہیں. شاہ صاحب میرا آپ سے ایک, اب وقت جیسے آپ کو کم ہوتا ہے, لیکن میں آپ سے ایک سوال, اور مجھے آپ کی اس میں پرسنل رائے وہ چاہیے, اور آپ چوز کر سکتے ہیں اس کا آنسر دینا یا نہ دینا, کیونکہ آپ پاکستان میں بھی کام کر چکے ہیں, باہر بھی کام کرتے ہیں. کیا آپ کو پاکستانی ہونے کے ناطے یہ دکھ نہیں ہوتا کہ یہی آپ کی نالج, آپ کا ایکسپیرینس, آپ کی ایکسپرٹیز جس طرح باہر سنی جا رہی ہے, آپ نے کہا 360 ملین ریال پر ایئر آپ کی ریکمنڈیشن پہ ان کو پروفٹ دیے ہوا ہے, آپ کی کمیٹی سے ان کو پروفٹ ہوا ہے, وہی کیا آپ کا کیا خیال تھا پاکستان میں یہ بات سنی جاتی ہے آپ کی, اس کا امپلیمنٹ کیا جاتا, وہ ریکمنڈیشن پاس ہوتی, یہ کمیٹی بنتی, آپ کو یہ دیکھ کے افسوس نہیں ہوتا کہ ہم کس طرح آپ کی طرح کے ذہن ضائع کر رہے ہیں؟ بالکل افسوس ہوتا ہے سر. مطلب یہ کہ وہاں پہ ایسا انوائرمنٹ بھی نہیں ہے. یہی میں کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ انوائرمنٹ ہونا چاہیے, اچھے اچھے لوگ جو ہیں, بلکہ جتنے بھی اچھے اچھے ذہن جو باہر کام کر رہے ہیں ان کو پاکستان واپس جانا چاہیے. گورنمنٹ کو ان کو اسپیشل آفرز کرنی چاہیے, ان کو واپس جانا چاہیے, اور وہاں پہ یہی برینز جو ہے وہ وہاں پہ نئے نئے آئیڈیاز کریٹ کریں گے, نئے نئے امپرومنٹس کریں گے سسٹم میں. لیکن ایسا وہاں ہو نہیں رہا. تو میری تو یہ امید ہے کہ انشاءاللہ یہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے یہ اس بارے میں ضرور سوچے گی, تاکہ اچھے اچھے برینز جو ہیں وہ باہر سے واپس لا کے, اور میرا خیال ہے کچھ لوگوں نے واپس امریکہ سے, برطانیہ سے, سعودی عربیہ سے یا اور دوسرے کنٹری سے واپس جا کے جوائن بھی کیا ہے اسی نظریے کے تحت کہ وہ جا کے وہاں پہ پاکستان کی مدد کریں گے. لیکن وہ بھی جو موجودہ سسٹم چل رہا ہوتا ہے وہ بھی اسی میں تھوڑا سا کام کرنے کے بعد وہ بھی اسی طرز پہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن بہرحال آہستہ آہستہ امید ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ چینجز آئیں گی, اور انشاءاللہ حکومت بھی اس طرف توجہ دے گی, اور حکومت کو خود بجٹ جو ہے وہ اداروں کو ایسا دینا چاہیے تاکہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہوتی رہے. اب آپ دیکھیں نا, چائنا اور انڈیا اور یہ لوگ, یہ جتنے بھی کنٹریز ہیں وہ کیوں ترقی کر رہے ہیں, کیونکہ وہاں پہ ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے, لیکن ہمارے ملک میں نہیں ہو رہا. ابھی دیکھیں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی جو وزارت ہے اس میں تھوڑی سی اس نے دکھائی ہے, اور اس میں تھوڑی سی ریسرچ ہوئی ہے, تو ہم نے بہت سارے اکوپمنٹس بھی بنا لیے. ابھی کووڈ-19 کو فائٹ کرنے کے لیے کچھ اکوپمنٹس ہم نے بنائے ہیں. تو اسی طرح ہر ادارے میں جو ہے وہ ایسی ٹیمز بننی چاہیے تاکہ امپرومنٹس نظر آئیں, امپرومنٹس ہوں اور سسٹم میں امپرومنٹس ہوں, تاکہ ہم جو ہے وہ سستی سے سستی بجلی لے سکیں. ابھی میں جیسے آج کا بل ایک دیکھ رہا تھا ابھی اسی مہینے کا, تو ابھی ہمیں جو ڈومیسٹک یونٹ ہے اس کی پرائس جو ہے وہ تقریباً 25 سے 30 روپے پر یونٹ پڑ رہی ہے اگر ہم سارے کنسیڈر کریں. ایکچوئل بجلی کی پرائس جو ہے وہ تو ہوتی ہے تقریباً 19-20 روپے پر یونٹ,
لیکن وہ جب سارے ٹیکسز وغیرہ ملا کے ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں تو ایک یونٹ جو ہے وہ ہمیں 25 سے 30 روپے میں پڑ رہا ہوتا ہے ود ڈفرینٹ کیٹیگریز آف یونٹس. ٹھیک ہے. تو یہ بہت زیادہ بہت ہی کاسٹلی پرائس ہے, بہت ہی کاسٹلی الیکٹریسٹی ہے. اس کو کسی نہ کسی حد تک جو ہے وہ ریڈیوس کرنا چاہیے. ایسے پروجیکٹس سامنے آنے چاہیے جو لیس کاسٹ بیسڈ ہوں, جیسے آپ سولر کی بات کر رہے ہیں, یا ونڈ ہے, یا ہمارے جو ہائیڈل پاور جنریشن ہے, ان کو جو ہے امپروو کرنا چاہیے بجائے ہمیں تھرمل کی طرف جانے کے. تھرمل بھی ٹھیک ہے, ابھی آج کل پیٹرول سستا ہے, لیکن ہمیں اس کا فائدہ نہیں ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے یہ جو آئی پی پیز ہیں ان کے ساتھ ڈالرز میں وہ جو ہے کانٹریکٹس کیے ہوئے پر یونٹ پرائس کی بیس پہ ہو جاتا ہے آئل. اس کا ہمیں فائدہ نہیں ہوتا کیونکہ ہم نے ان کو کانٹریکٹ کے حساب سے ان کو پیمنٹس کرنی ہے. جو بھی ان کو پرائس پر یونٹ ہم نے کی ہوئی ہے, جو 8 سینٹ ہے یا 6. ٹھیک, بہت بہت شکریہ اشفاق صاحب آپ کا, آپ نے ہمارے وقت دیا ہمیں, تو ہمیں انشاءاللہ وقت ہمیں دوبارہ جوائن کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اس سے آپ ناظرین آج کے لیے اللہ حافظ.